अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शाबान की 15वीं रात यानी शब बारात को पढ़ी जाने वाली सभी नफली नमाज के बारे में कि ये रात जो कि 25 फरवरी को आने वाली है, इस रात में जो भी नमाज आपको अदा करना है वो हम एक एक करके इस वीडियो में कवर करेंगे। प्यारे दोस्तों, वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी लेकिन एक ही वीडियो में सारी नमाज का तरीका हम मुकम्मल करेंगे। सबसे पहली नमाज 2 रकात तहियतुल वज़ू, दूसरी नमाज 2 रकात नफल, तीसरी नमाज 8 रकात नफल 4 सलाम से, चौथी नमाज 8 रकात नमाज 2 सलाम से, पाँचवीं नमाज 14 रकात नमाज 7 सलाम से। ये सारी नफली नमाज का तरीका एक ही वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कितनी रकात आपको पढ़नी है और कौन कौन से सूरह की तिलावत करनी है। ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो पूरा देखें। 15 साबान यानी शब बारात की पहली नमाज। इस नमाज को पढ़ने की फजीलत का अंदाज़ा आप नबी पाक के इस फरमान से लगा सकते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शाबान की 15वीं रात की इबादत बहुत ही अफजल है। इस रात में अल्लाह अपने बंदों के लिए अपनी रहमतों के बेशुमार दरवाजे खोल देता है और फरमाता है कि कौन है जो आज की रात मुझसे माफ़ी तलब करे, मैं उसे जहन्नम से आज़ाब से नजात देकर उसे माफ़ कर दूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस रात की इबादत करने वालों पर दोज़ख की आग अल्लाह पाक तबारक व तआला हराम कर देता है। प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि शाबान की 15वीं रात को यानी शब बारात को पढ़ी जाने वाली नफली नमाज के बारे में आपको बता दूं, आप लोग इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, सबसे पहले हम और आप तमाम लोग मिलकर अल्लाह पाक तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो में बताई गई बातों पर अमल करने की और तू अपनी रहमत से तमाम मुसलमानों को सही और हक के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमा। इन लोगों की तमाम परेशानियों को दूर फरमा दे। अल्लाह तू अपने हबीब के सदक़े में लोगों के दिलों की तमाम हाजतों और नेक दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। यार, तो इस नमाज को आपको शाबान की 15वीं रात को वज़ू करके 2 रकात नमाज तहियतुल वज़ू पढ़ना है। सबसे पहले आप वज़ू करें। वज़ू करके जब आप नमाज के लिए खड़े हों तो नियत करें। नियत का तरीका यूँ है कि नियत करता हूँ मैं 2 रकात नमाज नफिल तहियतुल वज़ू की वास्ते अल्लाह ताला के मुँह में काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर। फिर नियत करें। नियत के बाद सना पढ़ें। सना पढ़ने के बाद सूरह फातिहा पढ़ें। सूरह फातिहा पढ़ने के बाद आयतुल कुर्सी 1 मरतबा पढ़ें। सूरह इखलास 3 मरतबा पढ़ें। यानी पहली रकात में आयतुल कुर्सी 1 मरतबा और सूरह इखलास 3 मरतबा पढ़ें सूरह फातिहा पढ़ने के बाद। फिर रुकू और सजदा करें और जब दूसरा सजदा हो जाए तो फिर दूसरी रकात के लिए आप खड़े हो जाएं। फिर दूसरी रकात में सूरह फातिहा पढ़ने के बाद 1 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ें और 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें। जो आपने पहली रकात में पढ़ी वही आपको दूसरी रकात में पढ़नी है। फिर बाकी नमाज आप जैसे अदा करते हैं उसी तरह इस नमाज को भी अदा करें। प्यारे दोस्तों, यह नमाज बहुत ही अफजल है, इसलिए इस नमाज को आप ज़रूर पढ़ें। 15 साबान यानी शब बारात की दूसरी नफिल नमाज। नमाज को आपको शाबान की 15वीं रात यानी शब बारात को 2 रकात नमाज 1 सलाम से पढ़ना है। कि नियत करता हूँ मैं 2 रकात नमाज नफिल 15 शाबान यानी शब बारात की वास्ते अल्लाह ताला के मुँह में काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर। नियत के बाद सना पढ़ें। जब सना पढ़ लें तो फिर सूरह फातिहा पढ़ें। सूरह फातिहा पढ़ने के बाद आयतुल कुर्सी 1 बार पढ़ें और 15 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें। फिर रुकू और सजदा करें और जब दूसरा सजदा हो जाए तो फिर दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएं। फिर दूसरी रकात में सूरह फातिहा पढ़ने के बाद आयतुल कुर्सी 1 मरतबा पढ़ें और सूरह इखलास 15 मरतबा पढ़ें। फिर बाकी नमाज आप जैसे पढ़ते हैं उसी तरह इस नमाज को भी अदा करें। सलाम फेरने के बाद 100 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ें।
پھر درود شریف پڑھنے کے بعد روزی میں برکت اور کشادگی کے لیے دعا کریں اور اللہ پاک اس نماز کی وجہ سے آپ کی روزی میں کشادگی یعنی اضافہ عطا کرے گا۔ پیارے شامعین، اس رات میں قرآن شریف، درود شریف، صلاۃ، تسبیح اور وظیفے پڑھیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شب قدر میں عشاء کی نماز کے بعد 7 مرتبہ سورہ قدر پڑھے تو ہر مصیبت سے نجات پائے گا اور 1000 فرشتے اس کے لیے جنت کی دعا کرتے ہیں۔ اللہ پاک تبارک تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی مغفرت فرمائے۔ اللہ پاک تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے اور راہ دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ 15 شعبان یعنی شب برات کو تیسری نفل نماز۔ اس نماز کو آپ کو شعبان کی 15ویں رات یعنی شب برات کو 8 رکعت نماز 4 سلام سے پڑھنا ہے۔ یہاں پہ ہم آپ کو 2 رکعت کا طریقہ بتا رہے ہیں، باقی آپ 2 رکعت کر کے 8 رکعت نماز ادا کریں۔ نیت کرتا ہوں میں 2 رکعت نماز نفل 15 شعبان یعنی شب برات کی واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر۔ نیت کے بعد ثنا پڑھیں۔ جب ثنا پڑھ لیں تو ثنا پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں۔ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد 1 بار سورہ قدر پڑھیں اور 25 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ پہلی رکعت میں 1 مرتبہ آپ کو سورہ قدر پڑھنا ہے اور 25 مرتبہ سورہ اخلاص۔ اگر یہ آپ کو یاد نہیں ہے تو اس ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا۔ پھر رکوع اور سجدہ کریں اور جب دوسرا سجدہ ہو جائے تو دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ پھر دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد 1 مرتبہ سورہ قدر پڑھیں اور 25 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ پھر باقی نماز جیسے آپ ادا کرتے ہیں اسی طرح اس نماز کو ادا کریں۔ پیارے دوستوں، آپ کو بتا دوں کہ یہ نماز گناہ کی معافی کے لیے بہت ہی افضل ہے۔ اللہ نے چاہا تو اس نماز کے پڑھنے والوں کی بخشش ہو جائے گی۔ 15 شعبان یعنی شب برات کی چوتھی نفل نماز کا طریقہ۔ پیارے ناظرین، اس نماز کو آپ کو شعبان کی 15ویں رات یعنی شب برات کو 8 رکعت نماز 2 سلام سے پڑھنا ہے، یعنی 4 رکعت کر کے۔ یہاں پہ ہم آپ کو 4 رکعت نماز کا طریقہ بتا رہے ہیں، باقی کی 4 رکعت آپ اسی طرح سے وہ بھی ادا کر لیں۔ سب سے پہلے آپ وضو کریں، اگر آپ کا وضو ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ نیت کریں۔ نیت کا طریقہ یوں ہے کہ نیت کرتا ہوں میں 4 رکعت نماز نفل 15 شعبان یعنی شب برات کی واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف یعنی رخ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر۔ نیت کرنے کے بعد ثنا پڑھیں۔ ثنا پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں جیسے آپ ہر نماز میں پڑھتے ہیں۔ پھر سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ اخلاص 10 مرتبہ پڑھیں۔ پھر رکوع اور سجدہ کریں۔ پھر جب دوسرا سجدہ ہو جائے تو پھر دوسرے رکعت کے لیے آپ کھڑے ہو جائیں۔ پھر دوسرے رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ اخلاص 10 مرتبہ پڑھیں۔ پھر تیسری میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ اخلاص 10 مرتبہ پڑھیں۔ پھر چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ اخلاص 10 مرتبہ پڑھیں۔ پیارے ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ اس نماز کو آپ ویسے ہی ادا کریں جیسے باقی نماز ادا کرتے ہیں، لیکن فرق یہ ہے کہ سورہ اخلاص آپ کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر باقی کی نماز جیسے آپ پڑھتے ہیں اسی طرح ادا کریں۔ 15ویں شعبان یعنی شب برات کی 5ویں نفل نماز کا طریقہ۔ نماز کو آپ کو شعبان کو 15 تاریخ یعنی شب برات کو 14 رکعت نماز 7 سلام سے پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ وضو کریں۔ وضو کرنے کے بعد جب نماز کے لیے کھڑے ہوں تو نیت کریں۔ نیت کا طریقہ یوں ہے، نیت کرتا ہوں میں 2 رکعت نماز نفل 15 شعبان یعنی شب برات کی واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف یعنی رخ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر۔ پیارے دوستوں، یہاں ہم آپ کو 2 رکعت نفل نماز کا طریقہ بتا رہے ہیں، ایسے کر کے آپ کو 14 رکعت ادا کرنا ہے۔ جب آپ اللہ اکبر کہیں تو نیت کریں۔ نیت کے بعد ثنا پڑھیں۔ ثنا پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں۔ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ کافرون 1 مرتبہ، سورہ اخلاص 1 مرتبہ، سورہ فلق 1 مرتبہ اور سورہ ناس 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پیارے دوستوں، اگر یہ سورہ آپ کو یاد نہیں ہے تو اس کے ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا، وہاں سے جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پھر رکوع اور سجدہ کریں اور جب دوسرا سجدہ ہو تو پھر دوسرے رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ پھر دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ کافرون 1 مرتبہ، سورہ اخلاص 1 مرتبہ، سورہ فلق 1 مرتبہ اور سورہ ناس 1 مرتبہ، یعنی جو آپ نے پہلی رکعت میں پڑھا
وہی آپ کو دوسری رکعت میں پڑھنا ہے۔ پھر باقی نماز آپ جیسے ہر نماز ادا کرتے ہیں اسی طرح یہ بھی نماز ادا کریں۔ پھر جب آپ سلام پھیریں تو سلام پھیرنے کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں اور سورہ توبہ کی انتم آیت یعنی لقد جاءکم سے عظیم تک، یعنی ایک مرتبہ اس آیت کو پڑھیں جو کہ آگے ہم آپ کو بتائیں گے۔ پھر دوستوں، اگر آپ کو دینی یا دنیاوی کوئی بھی حاجت ہو تو اس حاجت کے لیے یہ نماز بہت ہی زیادہ افضل ہے۔ تو چلیے ایک بار آپ بھی سنتے ہیں اور ہم بھی سنتے ہیں کہ سورہ توبہ کی انتم آیت کون سی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم۔ پیارے دوستوں، اس آیت کو پڑھنے کے بعد اللہ پاک تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں اور دعا مانگیں۔ اللہ عز و جل سبھی کی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستوں، امید ہوگی یہ ویڈیو پسند آیا ہو۔ ویڈیو پسند آیا تو ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگا بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ ویڈیو کو اپنے جاننے والوں میں، دوستوں، رشتہ داروں، احبابوں میں ویڈیو کو خوب شیئر کریں۔ ملتے ہیں ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔